ऐसे ही दूल्हे की कहानी सुना रहा हूँ जिसका नाम है बिलाल। बिलाल का ताल्लुक पंजाब के एक इलाके गुजरात से है और बिलाल का गांव गुजरात में उस जगह पर था जहाँ पर हर दूसरे घर से एक बच्चा डंकी मार के यूरोप गया हुआ था। और बिलाल जो है ये बड़ा कमाल का इंसान ये था, रंगत इसकी सामनी थी, कोई शक्ल नहीं था, लेकिन ये गुस्से वाला बहुत था और हर चीज़ को शक की निगाह से देखा करता था। तो इसकी ज़िंदगी के अंदर बहुत सारे मसाइल इसके लिए इसलिए पैदा हो जाते थे कि ये हर चीज़ पर शक करता था और इसको शक लगाने की भी आदत थी। तो एक दिन किसी दोस्त की व्हाट्सएप पर बैठे सिनेमा देख रहे थे भाई साहब, तो उसने कहा जी वो फलानी चला के डंकी मार के फलानी चला के, इसने कहा ये कौन सा मुश्किल काम है, मैं भी डंकी लगाऊंगा। शर्त लगी दोस्त के साथ और शर्त कितनी लगी है 15-15 हज़ार की, और भाई साहब ने तगोदो शुरू कर दी डंकी मारने की। और अल्टीमेटली बिलाल कहता है कि मैंने उस दौर के अंदर आज से तकरीबन 8 साल पहले तकरीबन 11-12 लाख रुपए में डंकी लगा ली। और हैरान कौन बात यह है कि सारी तकलीफें और सारी अजियतें रास्ते की सोबतें बर्दाश्त करता बिलाल जो है ये पहुंच गया यूनान। अब बिलाल साहब यूनान तो चले गए, हर डंकी वाले की तरह उनको काम तो कोई आता नहीं था, मुँह उठा के मुँह चुप के चले गए सब और थे भी इलीगल। अब इनको कोई काम तो मिलता नहीं था, तो फिलहाल तो इन्होंने खेतों में काम शुरू कर दिया और 35-40 यूरो कमाने शुरू कर दिए। अब हर डंकी वाले की तरह इसकी फाइल की इसके डॉक्यूमेंट्स भी बने और इसकी सैलरी भी अच्छी हो जाए। अब बिलाल साहब का जो गुस्सा था वो नाक की तरह रहता था, ये हर एक से लड़नी पड़ते थे, तो इनका दरअसल वहाँ पर एडजस्टमेंट बड़ी मुश्किल हो रही थी। एक दिन इसकी मुलाकात हुई एक साहब से जो सरे राह इसको मिले थे यूनान में एक रेस्टोरेंट में, और उनकी बातचीत हुई और पता ही चला कि ये साहब जिनका नाम अली अकबर था ये माइंस का काम करते थे और ये वो शख्स था जो पिछले कम और बेश 32 साल से फ्रांस के शहर रुआ के अंदर ये सेटल था और यूरोप के अंदर मुख्तलिफ जगह पर ये माइंस के ठेके लिया करता था। अब अली अकबर से इसकी मुलाकात हो गई, इसकी गुफ्तगू कुछ अच्छी रही, इसने पहली बार किसी इतने अमीर पाकिस्तानी को देखा था, इसने तो कितना हाथ रहा किया। अली अकबर एक शरीफ आदमी था, उसने कहा तुम्हें काम क्या था, तो इसने कहा जी कोई काम नहीं आता, गड्डी चलानी आती है। अब इसने क्या किया कि अली अकबर ने उसको इस पर तरस आया, उसने इसकी सारी कहानी सुनी। उसने कहा तुम ऐसा करो, तुम मेरे पर्सनल असिस्टेंट बन जाओ और तुमने मेरे साथ रहना है और मैं तुम्हें फिलहाल जो है वो 1000 यूरो दूंगा और फिर आहिस्ता आहिस्ता तुम्हारी तनख्वाह बढ़ती चली जाएगी। लेकिन मैं ये तुम्हें बता दूं कि अगर तुम 7 साल मेरे साथ 5 साल लगा लोगे, डॉक्यूमेंट्स मैं तुम्हारे बनवा दूँगा। अली अकबर साहब इसको अपनी गाड़ी में बिठा के फ्रांस गए और इसके डॉक्यूमेंट्स सबमिट कर दिए। दोस्तों ये बहुत कम होता है जो उसके साथ हो रहा था। अब चूँकि इसकी शक की आदत थी तो इसने शक ये शुरू कर दिया कि अली अकबर का इसके अंदर क्या ज़ाती मफाद है, ये क्यों मेरे डॉक्यूमेंट्स बनवा रहा है। और इसी वजह से इसकी अली अकबर के साथ कई बार इतनी बिगड़ गई कि इसने कहा जी कि मैं नौकरी छोड़ के जा रहा हूँ, लेकिन अली अकबर एक समझदार आदमी था, उसने कहा भाई डॉक्यूमेंट्स बनवा ले फिर चले जाओ। खैर आहिस्ता आहिस्ता ये पर्सनल असिस्टेंट के बाद कुछ माइंस की इसने भी कुछ ठेके लेने शुरू किए और उसके हालात बड़े अच्छे हो गए और 7 साल के अंदर इसके डॉक्यूमेंट्स बन गया और इसकी आमदनी भी 15-16 हज़ार यूरो तक पहुँच गई। पीछे घर वाले इसके खुश थे, इसकी आपा थी और इसके माँ बाप थे, इसकी 3 बहनें थीं, 2 भाई थे और वो बहुत खुश थे कि उनको पैसे भेजता था। तो पहली बार जब 7 साल के बाद भाई साहब पासपोर्ट लेके फ्रांस का पाकिस्तान आए हैं तो इसकी आपा ने एक लड़की देख रखी थी, सोबिया उसका नाम था, डॉक्टरी के आखिरी साल में थी, नहायत खूबसूरत नहायत हसीन लड़की थी और इसको तस्वीर दिखाई गई, ये देखो ये लड़की है, ये डॉक्टरी कर रही है। अब ये बेचारा एक तो आमियाना शक्ल का भी था, पढ़ा लिखा भी नहीं था, तो अब इस सोच में पड़ गया कि एक डॉक्टर लड़की मुझसे क्यों शादी करेगी। तो खैर इसको समझाया इसकी आपा ने कि तुम अपनी सोच को ताला लगा के रखो और ये बताओ लड़की कैसी है। तो इसने कहा लड़की अच्छी है। तो इसकी आपा ने बात बढ़ाई और लड़की वालों ने रिश्ता देने के लिए हाँ कर दी। दोस्तों दरअसल डॉक्टर सोबिया की 5 बहनें थी, ये सबसे बड़ी थी, डैडी जो है वो बीमार रहते थे, सरकारी मुलाजिम थे। तो ऐसे घर जो माशी तौर पर बहुत मजबूत नहीं होते और उनको ये लगे नज़र आ रहा हो कि उनकी बेटी जो है वो यूरोपियन पासपोर्ट ले लेगी, पेट भर के रोटी खाएगी, इज्जत मिलेगी, तो ऐसे लोग बेचारे घबरा के जल्दबाजी के अंदर शादी कर दिया करते हैं। तो सोबिया की शादी उसके वालिदैन ने बिलाल से कर दी। अब बिलाल कहता है जी कि मैं क्योंकि शक्की आदमी था और अल्लाह की रहमतों को पहचानता नहीं था, कहता जी निकाह के बाद हम साथ बैठे हैं रुखसती के लिए, तो जो भी
اس کے رشتے دار آ رہے ہیں تو ڈاکٹر صوفیہ بتا رہی ہے کہ یہ میری ماں ہے، یہ میری بھتیجی ہے، یہ تو مجھے اس کی گفتگو کرنا اچھا نہیں لگ رہا ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ یار یہ تو بڑی کچھ چالیس قسم کی لڑکی ہے، پہلے تو نہیں بولنا چاہیے. کہتا جی پہلی رات کو جب میں کمرے میں گیا ہوں تو اس نے مجھ سے پوچھا کہ آپ کو کیا پسند ہے، کیا ناپسند ہے، کھاتے کیا ہیں. تو مجھے صوفیہ کا یہ پوچھنا بھی شک میں مبتلا کر رہا تھا کہ ایک لڑکی جس سے میری ابھی شادی ہوئی ہے وہ میرے مجھ سے اتنی فین ہو رہی ہے اور یہ ہاسٹلوں میں رہی ہوگی اور پتہ نہیں اس کا کریکٹر کیسا ہے. تو کہتا جی اس چیز نے مجھے اس سے دوری پیدا کر دی اور میں اس کے خلاف ہو گیا اور میں اس کے بارے میں نیگیٹو سوچنے لگ گیا. کہتا جیسے تیسے میں یہاں رہا، زیادہ گفتگو نہیں کرتا تھا اور جب میرا چھٹیاں ختم نہیں کرتا میں جب واپس جا رہا تھا تو مجھے میری بیوی نے یہ بتایا کہ بلال مبارک اللہ تعالیٰ نے مجھے خوشی دکھائی ہے. تو مجھے اس کی اتنی زیادہ خوشی نہیں. کہتا میں واپس فرانس چلا گیا، اپنے کام کاج میں لگ گیا اور میں تقریباً لاپرواہ ہو گیا تھا صوفیہ کی طرف سے. لیکن وہ روز فون کرتی تھی، میسج کرتی تھی، جو مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا تھا. میں اسے دوری اختیار کر چکا تھا اور جانے کیوں میرے شک نے یا میرے ناشکری نے مجھے اس حد تک لے آیا تھا کہ میں 2 ہفتے کوشش کر کے دانستہ اپنی بیوی سے نہ بات کرتا تھا نہ اس کے میسج کا جواب دیتا تھا. لیکن وہ تسلسل کے ساتھ روزانہ مجھے میسج کرتی، دن میں درجنوں میسج آتے اور محبت کا اظہار کرتی رہتی. جو کہتا جو مجھے بالکل پسند نہیں تھا کہ ایک عورت ہو کے تو مجھے یہ کیوں کہتی ہے کہ وہ مجھے مس کر رہی ہے، مجھے یاد کر رہی ہے. کہتا یہ چیزیں میرے لیے ناقابل برداشت نہیں، ایک روایتی قسم کی سوچ. کہتا جی کہ اسی چکر کے اندر ماشاء اللہ کہتا وقت برا ہوا لگا، نے مجھے بیٹا دیا اور کہتے جی میں نے بیٹا دیکھا مجھے بڑا اچھا لگا. لیکن میں پھر بھی نہ راضی تھا نہ خوش تھا اور میں گھبراتا تھا، پریشان ہو جاتا تھا، اپنی بیوی سے بات نہیں کرتا تھا اور پریشانی بہت زیادہ ہوتی تھی. کہتا جی ایک میری آپا نے مجھے سمجھایا، اس میں تمہارا دماغ خراب ہے کہ پاگل ہو، تم اس کی ڈاکومنٹس کی فائل کر لیں. کہتا میں نے آپا سے بھی جھوٹ بولا، اپنی بیوی سے بھی جھوٹ بولا کہ میں ڈاکومنٹ جو ہے وہ فائل کر چکا تھا، میں ڈاکومنٹ فائل نہیں کی. کہتا جب 2 سال ہو گئے میرے دل چاہا کہ میں اپنے بیٹے کو ملوں تو میں نے پاکستان کا ارادہ کیا. تو آپا نے کہا کہ تمہیں اللہ تعالیٰ نے اتنی اچھی بیوی دی ہے، اولاد دی ہے، تو عمرہ ہی کر دو. تو کہتا میں نے آپا کو، ان کے میاں کو، اپنی بیوی اور بیٹے کو عمرہ کے لیے بلا دیا اور ارادہ یہ تھا کہ عمرہ کر کے میری بیوی اور آپا پاکستان آ جائیں گے اور میں وہاں سے واپس فرانس چلا جاؤں گا. بلال کہتا ہے میرے دل میں کوئی چاہت نہیں تھی اپنی بیوی سے ملنے کی، میں بس اپنی آپا کے حکم کی پاسداری کر رہا تھا اور شاید کہیں میں اپنے بیٹے کو دیکھنا چاہ رہا تھا. بے رنگ زندگی گزار رہا تھا فرانس میں. اس کے پاس ہر چیز تھی، گھر تھا، گاڑیاں تھیں، پیسہ تھا، عزت تھی، لیکن یہاں سے یہ تکلیف میں تھا. کہتا جی ہم مدینہ شریف کے ایئرپورٹ میں اترے تھے اور کہتا میری بیوی آ کے ملی مسکرا کے اور ہم فوٹو لے لیا. ہم نے بکنگ کرا رکھی تھی پہلے سے. آپا بڑی خوش ہوئی. کہتا آگے روزہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزہ اقدس پہ گئے. میری بیوی نے وہاں نمازیں پڑھی اور کہیں اس کو دیر ہو گئی ریاض الجنہ کے اندر. کہتا جی میں اسے لڑا مسجد نبی کے سائن میں کھڑا ہو کے اور میں نے اسے وہی سلوک روا رکھا، بے رخی اور بدتمیزی اور سخت کلامی. کہتا میں بدنصیب شخص ہوں جو سب گنبد کے نیچے بھی کھڑا ہو کے اپنی بیوی سے لڑا ہے اور وہ متانت کے ساتھ مسکراتے ہوئے ہر بات کو ڈال دیتی تھی. مجھے اس بات میں بھی غصہ آتا تھا کہ یہ مسکراتی کیوں ہے، یہ مجھے اتنا برداشت کیوں کرتی ہے، سم تھنگ از رانگ ان دا باٹم، کہ یہ میرا ہر ظلم، ہر دی ہوئی تکلیف برداشت کیوں کرتی ہے. کہتا میں اتنا بے وقوف آدمی ہوں. کہتا جی وہاں سے ہم آ گئے عمرے کے لیے. کہتا جب عمرے کے لیے آئے ہیں تو خطیب کعبہ کے آگے کھڑے ہو کے ڈاکٹر صوفیہ نے اپنے شوہر بلال سے کہا کہ بلال میں اللہ کے گھر میں کھڑی ہوں، تم اپنی پریشانیوں سے نکل جاؤ اور یہ بات مان لو کہ میرے لیے دنیا میں تمہارے جیسی نہ کوئی ہستی ہے اور میری ساری وفائیں تمہارے لیے ہیں اور تم جو جیسا رکھو گے میں ویسا تمہارے ساتھ رہوں گی. لیکن تم خوش رہنا شروع کر دو، میری محبتوں کو، میری خدمتوں کو شرف قبولیت بخشو. کہتا ہے جی میں وہاں بھی نہیں مانتا. کہتا بلکہ مجھے غصہ اس بات پر آیا کہ حتیمہ کعبہ کے سامنے کھڑا کر کے مجھے میرے اللہ کے سامنے شرمندہ کرنے کی کوشش کی ہے. کہتا اسی دوسرے میں وہاں سے باہر نکلے، عمرہ ہم نے کر لیا تھا. کہتا ہم نے کھانا کھایا، آپا اور ان کے شوہر کو عبادت کا شوق تھا، وہ واپس حرم شریف میں چلی گئی. کہتا میں کمرے میں آ گیا، میں اپنے بیٹے کے ساتھ کھیل رہا تھا اور مجھے عادت ہے کہتا اسموکنگ کی. تو کہتا میں کھڑکی کھول کے کمرے کے اندر سگریٹ لگانے لگا تو اس نے سگریٹ لے کے پیار سے محبت سے لجاتے ہوئے جس طرح عورت کرتی ہے اسے توڑ دیا. اس نے کہا تمہیں سوچنا چاہیے ہمارا چھوٹا سا بیٹا ہے اور جب دھواں پھیلے گا تو اس کی صحت پہ کیا اثر پڑے گا. کہتا پتہ نہیں میرا دماغ دھواں ہوا تھا، مجھے ایسا لگا کہ اس نے میرا گریبان پکڑ کے میرے اوپر تھپڑ مارا ہے. ایک عورت ہو کے اس کی جرت کہ وہ مجھ سے میرا سگریٹ چھین کے توڑ دے. کہتا جی میں نے اپنی بیوی کو پہلے بہت برا تھا اور کہتا مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا تو میں نے لیپ ٹاپ کی تار اتنی موٹی ہوتی کہتا وہ نکالی اور اپنی بیوی کو پیٹنا شروع کر دیا. کہتا میرا اتنا پیش. کہتا وہ
مسکراتے چہرے سے مار کھا رہی تھی اور چیخ نہیں رہی تھی اور مجھے دیکھتی جا رہی تھی اور مجھ سے معافی مانگ رہی تھی، حتیٰ کہ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، لیکن اس نے رونا اور چیخنا شروع نہیں کیا، جبکہ میں کہیں چاہ رہا تھا کہ میری بیوی ڈاکٹر صوفیہ چیخے مارے دھاڑے مارے روئے. اور مجھے اس پر بھی اعتراض تھا کہ یہ برداشت کیوں کر رہی ہے مجھے. کہتا جی میں نے اپنی بہن کو کال کی، فوراً چھٹی میں دی، میں نے کہا فوراً ہوٹل ہے، وہ ہوٹل آئی ہیں، اور میں نے اپنی آپا سے کہا کہ آپا جی میں نے تو اس کو نہیں رکھنا، یہ عورت مجھ سے برداشت نہیں ہوتی اور میں اسے چھوڑ دوں. تو میری آپا نے میرے کو ہاتھ رکھا، میں کہا شرم کرو، کوئی ڈس مجھے نہیں نکالنا، بے وقوف ہو تم، اور چپ کر کے سو جاؤ تم، فجر کے وقت نماز پڑھنے آنا اور تمہارا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا. تو کہتا میری آپا نے جب میری بیوی سے پوچھا ڈاکٹر صوفیہ سے کہ کیا ہوا، اس نے کہا کچھ نہیں، میں نے ان کو غصہ دلایا ہے، ساری غلطی میری ہے اور میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑ کے ان سے معافی مانگتی. کہتا میں اس کو دھکا مارا بیٹھ پہ گری، آپا خیر چلی گئی مجھے ڈانٹ کے تھپڑ مار کے. کہتا میری آپا کے جانے کے بعد تو میرے پیر پکڑ رہی ہے، پیر چوم کے معافی مانگ رہی ہے کہ سنیے مان لیں. کہتا میں نے پتنی کھانا غصہ کھاتی تکلیف کرنا، میں انج ہو گیا کہ مجھے لگے کہ یہ بھی اس کی کوئی چال ہے. کہتا میں نے بڑے غصے میں وہ رات گزاری. 4 دن کے بعد کہتا میری فلائٹ تھی، میں چلا گیا واپس فرانس، میری بیوی میرے بیٹے کو لے کے میری آپا اور ان کے میاں وہ پاکستان چلے گئے. کہتا جی میں نے آپا کو پاکستان فون کیا اور میں نے کہا جی میں نے اس کو طلاق دے دی. کہتا میری آپا نے میرے کان کھینچے، میری امی ابا نے مجھے ڈانٹا. میں نے کہا اتنی اچھی لڑکی ہے، ہمارے گھر میں رہتی ہے، ہمیں تو پتہ بھی نہیں چلتا، سارے کام بھی کرتی ہے، اور ہاؤس جاب کے بعد وہ جاب بھی کر رہی تھی جس کی اجازت کہتا میں نے بڑی مشکل سے دی تھی. کہتا جی کہ میری ماں نے، میری بہنوں نے، میری بھائیوں نے میری جان کھا لی. اس نے کہا تو پاگل ہے، تو ذہنی مریض تو نہیں ہو گیا، تجھے پتہ ہے کہ صوفیہ کتنی اچھی ہے. کہتا مجھے اپنے سارے گھر والے برے لگنے لگے، میں نے شرابی چھوڑ دی. کہتا پیسے میں اچھے بھیجتا تھا صوفیہ کو بھی اور اپنے والدین کو بھی، صوفیہ بھی سارے پیسے میرے والدین کو دے دیا کرتا. کہتا تخار بھائی یہ میری زندگی گزاری تھی. اور میں نے اپنے سسرال والوں سے کہا فون کر کے کہ جی میں دوسری شادی کر لوں. تو کہتا میرے سسر ساس نے کہا کہ اگر ہماری بیٹی کی کوتاہیاں غلطیاں معاف کر سکتے تو کر دو، اور اگر نہیں تو آپ کی مرضی آپ کر لیں. کہتا میں نے بڑے غصے سے صوفیہ کو فون کیا اور میں نے اس کو کہا کہ میں دوسری شادی کر رہا ہوں. تو صوفیہ نے مسکراتے ہوئے کہا کہ جی بالکل کر لیں، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو اجازت دے رکھی ہے، تو بلکہ میں اگر آپ کی کوئی مدد کر سکتی ہوں لڑکی ڈھونڈنے میں تو مجھے بتائیے. کہتا مجھے اس بات کی غصہ آ گئی اور میں نے اس کو کہا تو میرا چیزہ کر رہی ہے، میرا مذاق اڑا رہی ہے. کہتا افتخار بھائی مجھ پہ جو اللہ عطائیں کر رہا تھا، جو رحمتیں کر رہا تھا، وہ مجھے نظر نہیں آ رہی تھی. تھینک یو سر. اور میں غصہ کیے جا رہا تھا، میرا نفس مجھ پہ حاوی تھا، شک نے میرے دماغ کو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سے محروم کر دیا تھا، اور میں نفرت کرتا جا رہا تھا اپنی اس بیوی سے جو ہر بات میں مسکرا کے میرا ہر دیا ہوا زخم اور دکھ سہ لیتی تھی. کہتے افتخار بھائی میں نے ایک دن طے کیا، میں نے کہا یار نہیں یہ ایسے بات نہیں آئے گی. کہتا میں نے اپنی آپا کو فون کیا، میں نے کہا جی میں صوفیہ کو نا طلاق دے دوں. کہتا میری آپا نے مجھے بڑی گل اور انہوں نے کہا تیرا دماغ خراب ہے، تو پاگل تو نہیں ہو گیا. کہتا جی بس میں نے دیکھ لیا. کہتا میں نے اپنی بیوی کو فون کیا اور اس نے کہا، اس نے بڑی محبت سے پوچھا کیسے ہیں. میں نے کہا جی میں تو ٹھیک ہوں لیکن وہ ٹھیک نہیں رہے گی خبر سننے کے بعد. اس نے کہا بسم اللہ بتائیں. کہتا جی میں نے اس کو کہا کہ صوفیہ میں تمہیں سوچتا ہوں کہ ہم الگ ہو. کہتا صوفیہ نے کہا کہ مجھے اپنے پیروں میں رہنے دیں، آپ چاہے 3 شادیاں اور کر لیں اور اس طرح سے نہ کریں. میرے ماں باپ جو ہیں بوڑھے ہیں، ان سے یہ تکلیف برداشت نہیں ہوگی، اور لوگ پوچھیں گے طلاق کیوں ہوئی تو کیا وجہ بتائیں گے. کہتا میں چپ ہو گیا کہ باقی میں کیا کہتا کیا وجہ ہوئی طلاق. کہتا میں نے فون کاٹ دیا اور مجھے اس بات کو سننے کے بعد بجائے نرم ہونے کے کہتا جی مجھے اور بحث اور غصہ آنا بھی ہو گیا کہ اس نے یہ کیوں نہیں کہا کہ نہیں خدا کا واسطہ ہے مجھے طلاق نہ دیں. اس نے کے ترلے نہیں کی، لیکن اس نے بڑی تحمل سے کیونکہ پڑھی لکھی تھی. کہتا ہے افتخار میں نے طے کر لیا کہ میں نے ہر طرح کا اس کی سن کر کے دیکھ لی، بھاگی نہیں ہے، اب میں دوسری شادی کروں گا اس کو طلاق دے دوں. کہتا میں نہیں سوچتی. کہتا مجھے 3 دن نیند نہیں آئی. میں اپنے کام میں خدائی کر رہا تھا اور ہر وقت میں نہ سوتا تھا نہ جاگتا تھا. اور کہتا جی کہ میری زندگی میں میں ویڈیو کمپلیٹ کرتا ہوں. میں کہتا اپنی زندگی کے اندر اس قدر تکلیف میں آ گیا تھا اور مجھے سانس نہیں آتا تھا، میرا معدہ خراب ہو گیا تھا. میں جب کھاتا تھا تو مجھے لگتا تھا کہ میرا جو کھانا ہے وہ سانس کی نالی میں چلا جائے گا. سوتے سوتے اٹھتا تھا، کبھی کبھی ایسا لگتا تھا گاڑی چلاتے میرا ایکسیڈنٹ نہ ہو جائے. مطلب جو ڈپریشن میں ہوتا ہے ساری علامات ڈپریشن کی، شدید ڈپریشن کی اس کے اندر آتی ہے. کہتا افتخار بھائی میں بڑی تکلیف میں تھا. ایک دن کہتا میں سونے کی کوشش کر رہا تھا اور میں یوٹیوب دیکھ رہا تھا اور ایک دم سے دکھا آیا حلالہ. کہتا میں رک گیا، میں نے آپ کو دیکھا کیونکہ کہتا میں آپ کو جانتا تھا کمالی کے روز سے.
कहता मैंने सोचा कि ये हलाला कि क्या बात करेंगे, तो कहता मैंने कहा इसको सुनते हैं। कहता मैंने वीडियो लगा दिया। कहता इफ्तिखार भाई मैं वीडियो देखता गया, आपके मुँह से निकला हुआ एक जुमला मेरे दिलो दिमाग पे असर कर रहा था, और अल्टीमेटली सुनते कहता एक वक्त ऐसा आया इनके ऊपर मैं रो पड़ा। और कहता वो वीडियो देख के मेरे दिल में मेरी बीवी की बेतहाशा मोहब्बत और खिदमत का एतराफ़ पैदा हो गया। कहता मुझे यकदम अपनी बीवी से दीवाना बात मोहब्बत हो गई। कहता और मैं धड़े मार के रो गया। और दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, जब ये शख्स बिलाल मुझे कहानी सुना रहा था और अपने जुल्म जबर के किस्से सुना रहा था, तो मैं क्योंकि जब कहानी सुनता हूँ किसी को टोकता नहीं सुनाने के लिए, तो मैं सोच रहा था कि मैं इसकी बैंड बजाऊँगा जब ये कहानी ख़त्म करेगा, और मुझे शदीद तैश आ रहा था इस बातों पर। लेकिन जब ये वाला क्वेश्चन शुरू हुआ कि इसमें दरअसल वो कहानी ये थी कि एक शौहर था, ऐसे ही वो एडमायरर नहीं था, शक्ल हल्की थी, बीवी खूबसूरत थी, वो भी ये समझता था कि पत्नी इसने मेरे से क्यों शादी कर रखी है, ये ख़राब है या इसका किरदार ठीक नहीं है, और इसी शक के बुनियाद पर उसने करते एक वक्त आया अपनी बीवी को तलाक दे दी। और जब तलाक थी और कुछ हक़ाइक़ उसके सामने आया और उसको लगा कि नहीं इसने बड़ी ज़्यादती की है, तलाक वाक़या हो चुकी थी, तो उन्होंने यूके के अंदर वो लोग थे तो उन्होंने हलाले की गर्ज से एक मौलवी से शादी की उस लड़की की कि कुछ अर्से के बाद वो तलाक देगा और मैं उससे शादी करूँगा। हालांकि ऐसे हलाला होता नहीं है, हलाला अरेंज नहीं होता, लेकिन जो वाक़या हुआ था मैं वो बयान कर रहा हूँ। दोस्तों जब वो लड़की मौलवी के घर गई और मौलवी के साथ 5, 7, 10 दिन रही और उसने उसकी मोहब्बत, उसकी शफ़क़त, उसकी रफ़ाक़त और उससे मिली हुई इज़्ज़त जब महसूस की, तो जब उसका साबका शौहर कुछ अर्से के बाद आया और उसने आगे कहा कि मौलवी साहब तलाक दें, तो कहता जी कि मेरी साबका बीवी खड़ी हो गई। उसने कहा खबरदार, तो घटिया आदमी है, तू तो एक ज़लील आदमी है, तुझे क्या पता औरत क्या होती है, एहतराम क्या होता है, मोहब्बत क्या होती है, मवद्दत क्या होती है, तक़ीद क्या होती है। मुझे तो इस मौलवी के साथ रह कर 5, 7 दिनों में पता लगा कि ज़िंदगी क्या है। कहती मैंने पिछले जो 17 साल या जितने भी साल तेरे साथ बर्बाद किए थे, मैंने वो एक लम्हे में इसके साथ जिए हैं, ये बड़ा आला दर्जे का आदमी है और तू दफ़ा हो जा, मैंने इसी के साथ रहना है। और ख़बरदार उन्हें अगर हमारी ज़िंदगी के बीच में आने की कोशिश की, मैं तेरी गवर्नमेंट को रिपोर्ट कर दूँगी। दोस्तों ये कहानी थी वो हलाला। कहता है जी कि इफ्तिखार भाई अपनी वो वीडियो आपने मेरे लिए बनाया था, मेरी ज़िंदगी बदलनी थी। कहता मैं धाड़े मार के रो पड़ा। कहता मैंने अपनी बीवी को कॉल की, रात का वक्त था पाकिस्तान में। कहता मैंने उससे माफ़ी मांगी। वो क्या हुआ क्या है? कहता बस मैं उसको ही कहता कि मुझे माफ़ कर दो और आई लव यू, मुझे माफ़ कर दो, आई लव यू, मुझे माफ़ कर दो, आई लव यू। कहता इफ्तिखार भाई मैंने 3 दिन बाद की टिकट कराई, तो 3 दिन मैंने जाग के गुजारे। मैं पाकिस्तान गया और बंद कमरे में अपने छोटे से बेटे की मौजूदगी में कहता मैंने अपनी बीवी के पैर पकड़े और उसकी मोहब्बतों का और उसकी बर्दाश्त का, उसकी खिदमतों का एतराफ़ किया। कहता डॉक्टर सोफिया मेरी शक्ल देख रही थी और उसकी आंखों से शुक्र के आंसू बह रहे थे और हमारी ज़िंदगी मोहब्बत से भर गई थी आपकी एक वीडियो की वजह से। और बिलाल होते अच्छा जब दोस्तों जब बिलाल ये वाली बात सुना रहा था, अब उसको नहीं पता, इस वीडियो से पता चल जाएगा। मेरी आदत है, मैं जब गानी सुनता हूँ तो कई दफ़ा मेरे हाथ हो जाते तो मैं ऑडियो खोल लेता हूँ। मेरी बीवी सामने सुबह बैठ के सुन रही थी, मैं इधर था, मैंने ऑडियो खोल रखी थी और मैं रो पड़ा, मेरी बीवी भी रो पड़ी जब उसने वाइंड अप में ये बताया ना कि एक वीडियो सरकार अहमद उस्मानी का एक घर में बाहर ले आया, मोहब्बत ले आया और उनकी ज़िंदगी बदल गई। दोस्तों आई वॉज क्राइंग, माई वाइफ वॉज ऑल्सो क्राइंग, और ये सफ़र के और शुक्र के और मोहब्बत के और मोहब्बत के आंसू पे मुझे ऐसा लगा इफ्तिखार भी जो तूने 1600 वीडियो बनाया ना, उन वीडियो से एक अल्लाह के बंदे के ने राह ले ली, ज़िंदगी बेहतर कर ली, मेरे ज़िंदगी का मकसद हल हो गया। और दोस्तों मैं आज बड़े फ़ख्र के साथ और बड़े तंतने के साथ अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए, उससे डरते हुए ये सारी कहानियाँ आज आपको सुना रहा हूँ। Lunch is served. Have it with refreshing